अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। काफ़ी दिनों से एक मामला जो है वो जिसने पीक पकड़ी हुई है, रईस और आमना और उसके शोहर जो फरहान है, ये वाला केस। इस केस के नतीजे अब तक कहाँ तक पहुँचे हैं, पुलिस किस नतीजे पे पहुँची है, लड़की की गलती है या लड़की की गलती है या उसके शोहर की गलती है, इस बारे में आज हम बात करेंगे इस वीडियो में। केस की स्टोरी आपको समझा दूं। सबसे पहले मेन पॉइंट्स आपको बता दूं जिसको नहीं पता कि ये स्टोरी क्या है। तो स्टोरी ये है कि एक डिलीवरी बॉय जिसका नाम रईस है, वो डिलीवरीज वगैरह का काम करता था। तो उसको एक ऑर्डर आता है, उसको ऑर्डर देने जाता है आमना के घर। जब वो ऑर्डर डिलीवर करता है तो वहाँ पे उनका पैचअप हो जाता है। और मतलब दोस्तों दोनों में अंडरस्टैंडिंग हो जाती है। जबकि जो आमना है, लड़की है जिसके घर वो ऑर्डर डिलीवर करने जाता है, वो 3 बच्चों की माँ भी होती है। ये एक मेन पॉइंट है कि वो 3 बच्चों की माँ भी होती है। इवन देन भी इन दोनों का आपस में पैचअप हो जाता है, वो दोनों आपस में बातें वगैरह करने शुरू हो जाते हैं या मेल मिलाप हो जाता है। अब तक जो करंट सिचुएशन है उसके बारे में बता रहा हूँ। इससे पहले जब लड़की का इंटरव्यू पुलिस ने किया था, अवना का इंटरव्यू पुलिस ने किया था, तब वो मुकर गई थी कि ऐसी कोई भी बात नहीं है, मेरा लड़के के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, ये मुझे ब्लैकमेल करता था और ये ज़बरदस्ती मेरे घर के अंदर घुस आया था और उसने मेरे साथ नाजेबा हरकतें की हैं और इसने मेरी वीडियो वगैरह या जो भी है इस तरह की वो बनाई है। ठीक है। और ये मेरे घर चोरी की नीयत से भी आया था। इसने मारा, पता नहीं कितना जेवर चुरा लिया है और कुछ कैश अमाउंट थी वो भी इसने चुरा लिया है। जबकि रईस के घर वालों का कहना है और उसके मल्लेदारों का भी ये कहना है कि ये लड़का इतना शरीफ था कि हम इसकी गवाही भी देने के लिए तैयार हैं कि ये वाला लड़का ऐसी हरकत कर ही नहीं सकता, हमें इसकी ऐसी हरकत पे यकीन ही नहीं है। जबकि अमना का ये कहना है कि ये पूरा गैंग था। ये रईस मेरे घर आया और उसने 2 लड़के नीचे भी खड़े किए हुए थे। जब इसने मुझे ब्लैकमेल करना शुरू किया और मैंने इसकी बात नहीं मानी, तो इसने ये बोला कि नीचे 2 लड़के खड़े हुए हैं गेट पे, मैं उनको भी ले आऊँगा ऊपर, मैं तो जो करूँगा ही करूँगा, साथ में वो 2 भी आके तुम्हारे साथ उर्ल पटांग या जो कुछ भी करेंगे। खैर ये सिलसिला चलता रहा और एक दिन ऐसा हुआ कि जब ये डिलीवरी बॉय रईस आमना के घर गया तो उसके कमरे में चला गया। ठीक है। आमना के कहने पर आमना का कहना ये है कि उसने यहाँ पे ब्लेड रखा था मेरे गले पे और मुझे ज़बरदस्ती कमरे में ले गया। उसने मेरे प्राइवेट पार्ट्स वगैरह या मैं ऐसे वर्डिंग यूज़ नहीं करना चाहता, उसने टच किया और इतने में मेरी बेटी जो है वो स्कूल से या ट्यूशन से घर आ गई और जब वो मेरे कमरे में आई तो वो भी एकदम से घबरा गई कि ये क्या हो रहा है। तो मेरी मामा किसके साथ हैं और उसने ब्लेड रखा हुआ था और लाइक वो उसने मैं भी डरी हुई थी बहुत ज़्यादा। तो फिर मैंने अपनी बेटी को इशारा किया ऐसे करके कि तुम यहाँ से जाओ। मैं जब वो लड़की छोटी बच्ची नीचे गई, उसने जाके ससुर को बताया कि ऐसे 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 ये हरकतें हैं। तो ससुर ने कॉल की फरहान को, जो आमना का शोहर है, कि ये सीन है तो आप घर आ जाओ। तो जब तक फरहान आता है ऊपर तो वो लड़का टेरेस से होकर भाग जाता है। ठीक है। और जब ये फरहान को ये सारा केस पता चलता है तो फरहान मोबाइल अपनी बेगम से मोबाइल ले लेता है और उस बेगम के मोबाइल में सारी चैटिंग वगैरह लड़के की है जो भी है वो पढ़ लेता है और फिर फरहान उसको मैसेज करके अपने घर बुलाता है लड़की बन के, आमना बन के। तो फरहान को, रईस को तो नहीं पता होता कि ये फरहान है, आमना नहीं है। तो रईस घर आ जाता है। रईस जब घर आता है तो यहाँ पे फरहान उसको बांध देता है, उसको पकड़ लेता है और उससे ज़बरदस्ती गन पॉइंट पे या फिर डरावे दे के वीडियो बनवाता है ज़बरदस्ती के मैंने ये गलत काम किया है, मेरा एक पूरा गैंग है, मैं इस लड़की को तंग करने आया था, आपकी बेगम को, मैं इसके साथ गलत काम करना चाहता था। तो इस तरह के कुछ बयान हैं, जो वीडियोज़ हैं वो जो पुलिस को मिली हैं रईस के मोबाइल से, वो उसने ज़बरदस्ती गन पॉइंट पे शूट करवाई थी उससे। अब तक ये करंट सिचुएशन जो पुलिस की तरफ से आई है या जो सोशल मीडिया में है वो ये है। ठीक है। वो जब ज़बरदस्ती ये सब काम करवा लेता है तो फरहान जब रईस का मोबाइल चेक करता है तो मोबाइल चेक करने पे उसको कुछ नाजेबा वीडियोस मिलती हैं, वाशरूम की वीडियोस मिलती हैं, कुछ खैर में वो मतलब नाजेबा वीडियोस मिलती हैं आमना की। ठीक है। और फरहान जब ये वीडियोस देखता है तो उसका पारा हाई हो जाता है और रईस का आगे से कहना ये होता है कि मैं अकेला ही इस चीज़ में मुलविस नहीं हूँ, आपकी बेगम आमना भी इस चीज़ में बराबर की शरीक है, दोनों बराबर की शरीक हैं, हम दोनों बराबर के शरीक हैं, अब सारा मलबा मेरे पे ना डालें, उसकी भी गलती है।
تو جب فرحان یہ سنتا ہے اور جب یہ ویڈیوز دیکھتا ہے تو وہ ایک دم سے ظاہر بات ہے پارا ہائی ہو جاتا ہے، اور اس کو یہ بھی ڈر ہوتا ہے کہ اگر اس لڑکے نے ویڈیوز لیک کر دی تو بدنامی وغیرہ ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ وہ لڑکا فرحان جو ہے وہ پھر اس پہ تشدد کرنا شروع کر دیتا ہے رئیس پہ، اور اس کو ڈنڈوں سے مارتا ہے۔ فرحان کے کہنے پر اس نے 5 ڈنڈے مارے، لیکن اس کو مارنے کا ارادہ نہیں تھا، لیکن 5 ڈنڈے وہ برداشت نہیں کر پایا، چاہے اتنی زور سے مارے اور بھی تشدد کیا، وہ مر جاتا ہے، رئیس لڑکا مر جاتا ہے۔ تو پھر اس کی بیگم اور یہ دونوں مل کر جب یہ سوچتے ہیں کہ یہ تو اب مر گیا، اب کیا کریں، اس کی باڈی کو کہاں لے کے جائیں، کہاں ڈیکمپوز کریں، تو انہوں نے ایک سازش سوچی کہ اس کو جلا دیتے ہیں، اس کی باڈی کو ویپوریٹ کر دیتے ہیں، جلا دیتے ہیں، تاکہ کسی کو پتہ ہی نہیں چلے کہ یہ رئیس جو ہے وہ یہاں پہ آیا تھا۔ بٹ انہوں نے جلانے کی کوشش کی، لے گئے کسی جگہ جلانے کی کوشش کی، جلا بھی دیا، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ظلم جو ہے ایک نہ ایک دن پکڑا ہی جاتا ہے، زیادہ دیر چھپا نہیں رہ سکتا۔ خیر کسی کو ڈیڈ باڈی ملتی ہے جلی ہوئی، وہ شناخت کے لیے اس کے ماں باپ کو بلاتے ہیں، جب باڈی شناخت وغیرہ ہوتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ یہ رئیس کی ڈیڈ باڈی ہے۔ معاملہ جب انویسٹیگیٹ ہوتا ہے، پولیس تک جاتا ہے، تو پولیس جب اس معاملے کو انویسٹیگیٹ کرتی ہے تو یہ ساری سٹوری سامنے آتی ہے، لیکن اب بھی آمنہ کا یہ کہنا ہے کہ یہ مجھے بلیک میل کرتا تھا، میری اس کے ساتھ کوئی انڈرسٹینڈنگ نہیں تھی، جب بھی جو ویڈیوز ملی ہیں وہ اس کے برعکس ہیں۔ جب کہ آپ کو جو 2-3 اسکرین شاٹس بھی جو آپ کو دکھائے جا رہے ہیں، اس میں بھی جب ویڈیو چیٹنگ ہو رہی ہے رئیس کی اور آمنہ کی، تو بڑے ہنس کے باتیں کر رہے ہیں ایک دوسرے سے، اور اب آمنہ معافی بھی مانگ رہی ہے کہ رئیس کی جان بچ سکتی تھی، میری غلطی ہے، رئیس کے والدہ سے معافی مانگ رہی ہے، رئیس کے بھائیوں سے معافی مانگ رہی ہے۔ تو اب معافی مانگنے کا فائدہ کیا ہے؟ تو جبکہ دوسری طرف فرحان کا کہنا یہ ہے کہ اس نے رئیس کو مار کے بہت اچھا کیا ہے، اس کا گینگ تھا، اگر آج میری بیگم اس سے افیکٹڈ ہوئی ہے تو کل کو کسی اور کی ماں بہن بھی اس کی زد میں آ سکتی تھی، تو مجھے اپنے کیے پر کوئی شرمندگی نہیں ہے۔ بہرحال ابھی پولیس اس معاملے کو انویسٹیگیٹ کر رہی ہے، اور آپ سب کے لیے یا نوجوانوں کے لیے، کیونکہ میرے چینل میں زیادہ تر ینگ ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں، تو ان کے لیے یہ پیغام ہے کہ دیکھیں اگر آپ کو کوئی بھی ایسا مسئلہ ہے نا، یا آپ کنٹرول نہیں کر پا رہے یا کوئی بھی ایشو ہے، تو آپ اس کا مین حل یہ ہے کہ آپ شادی کر لیں، ٹھیک ہے۔ شادی کر لیں گے تو آپ کا ایک تو آدھا ایمان مکمل ہو جائے گا، اور آپ برے کاموں سے، غلط کاموں سے آپ بچ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا، اگر آپ کو کسی لڑکی سے عشق ہو گیا ہے یا پیار بھی ہو گیا، جب کہ ایسی کوئی بھی چیز اس دنیا میں میرے مطابق ایگزسٹ نہیں کرتی، اگر آپ کو اس سے ہو بھی گیا ہے تو آپ اپنے پیرنٹس کو ڈائریکٹ لڑکی کے گھر بھیج دیں، بجائے اس کے کہ آپ لڑکی کے گھر جائیں، اس کے کمرے میں جائیں، اس سے باہر ملاقاتیں کریں۔ اوبویسلی اگر آپ یہ سوچیں کہ آپ کی کوئی ماں بہن ہے یا بیٹی ہے، اس کے ساتھ کوئی دوسرا لڑکا چاہے سنسیئر ہو کے باہر کہیں ملتا ہے اور آپ اس کو دیکھ لیتے ہیں، تو آپ کو تو پارا آئی ہو جائے گا، آپ کہیں گے میں اس لڑکے کی ٹانگیں توڑ دوں، ٹھیک ہے۔ ایسا ہے کہ نہیں ہے نا؟ تو بجائے اس کے کہ یہ ایسی باتیں، ایسے کام کرنے کے بجائے آپ اپنے پیرنٹس کو اس کے گھر بھیج دیں اور سیدھا نکاح کر لیں، شادی کر لیں، باہر ملاقاتیں نہ کریں، ٹھیک ہے نا۔ چونکہ یہ بہت سینسٹیو کیس ہوتا ہے، اس میں لڑکی کے لیے بھی اور لڑکے کے لیے بھی بہت سینسٹیو کیس ہوتا ہے، اگر بدنامی ہو جائے تو لڑکیوں کے لیے تو بہت ہی زیادہ مسئلہ ہوتا ہے، تو ایسے کام نہ کریں کہ دوسرا کسی کے ماں بہن بیٹی کو چھیڑنے سے پہلے آپ یہ بھی سوچ لیا کریں کہ کل کو آپ کی بھی بیٹی ہونی ہے، آپ کی بھی ماں ہے، آپ کی بھی بہن ہے، اگر آپ اس کے ساتھ ایسا کریں گے کل کو آپ کے گھر بھی ایسا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور دنیا مکافات میں اللہ ہے، اس بات پہ تو آپ کو یقین ہونا چاہیے کہ دنیا مکافات میں اللہ ہے، اگر آپ آج کسی کے ساتھ برا کریں گے کل کو آپ کے ساتھ بھی اسی دنیا میں ہی آپ وہ بھگت کے جائیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ تو 100% کنفرم بات ہے، ٹھیک ہے۔ باقی اللہ تعالیٰ سے بھی ڈرنا ہے، اور قبر کا عذاب جو ہے نا وہ بہت سخت ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو قبر کے عذاب سے بچائے، اور آپ لوگ ایسے کام، غلط کام نہ کیا کریں۔ باقی یہ تھوڑی سی شارٹ ویڈیو تھی، میں نے سوچا اس پہ ویڈیو بناؤں، سب بنا رہے ہیں تو میں کیوں پیچھے رہوں، ہو سکتا ہے میری ویڈیو بھی وائرل ہو جائے، وائرل تو نہیں، خیر وائرل کی نیت سے بھی بنائی، لیکن آپ کو ایک میسیج دینے کی نیت سے بنائی ہے۔ اب آپ کہیں گے نہیں وائرل ہونے کی نیت سے بنائی ہے، وائرل ہونے کی نیت سے نہیں بنائی، میرا آلریڈی ایک یوٹیوب چینل ہے، مجھے وہاں سے ارننگ آ رہی ہے، یہاں سے یہ فیس بک میں میرے اتنے لائکس وغیرہ بھی نہیں ہیں، تو خیر دیٹس اٹ۔ پورا کیس تھا آمنہ اور رئیس کا، یہ کیس تھا، ڈیلیوری بوائے تھا، گھر گیا، آپس میں دوستی ہوئی، اور دوستی ہونے کے بعد اس کے فرحان کو پتہ چلا، اور پھر لڑکی کا بیان جب پکڑے گئے تو چینج ہو گیا کہ نہیں یہ میرے گھر چوری کی نیت سے آیا تھا، ڈکیتی کی نیت سے آیا تھا، میرے ساتھ غلط کام کرنے کی نیت سے آیا تھا۔ خیر ابھی تک کوئی مین مدعے پہ، مین پوائنٹ پہ ابھی تک پولیس پہنچی نہیں ہے۔ خیر فرحان جو ہے وہ حراست میں ہے، اور اس کی بیگم آمنہ بھی حراست میں ہے، تو لیٹس سی واٹ ول ہیپن نیکسٹ۔ جو اس میں قصوروار ہے اللہ تعالیٰ اس کو حاصل انجام تک ضرور پہنچائے،
اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس ناگہانی آفتوں سے، اس گندے کاموں سے محفوظ رکھیں۔ اللہ حافظ۔